बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, इन वीडियोस के अंदर बारहा हम आपको ये बता चुके कि सियासत जो है वो आसाब का खेल है और बिल आखिर इमरान खान के आसाब पाकिस्तान के तमाम खांगड़ सियासतदानों की निस्बत ज़्यादा मजबूत साबित हुए हैं और इमरान खान से टकराने के बाद बिल आखिर नून में से शीन निकल आई है। शहबाज शरीफ ने खान के सामने मरियम नवाज को थप्पड़ रसीद कर दिया है और तो और ये सारी शीन में से नून में से शीन निकलने की जो कहानी है वो फेवरेट टीवी नवाज लीग का जियो टीवी भी मान गया है। इसकी तमाम तर तफसीलात जो है वो आपके सामने रखते हैं कि ये सारा अमल कैसे मुकम्मल हुआ, कैसे जो है वो नून में से शीन निकल गई, कैसे शहबाज शरीफ मिन्नतें तरले करने लगे और कैसे मरियम नवाज का बयानिया उन्होंने थप्पड़ रसीद करके पीछे कर दिया और अब शहबाज शरीफ का जो बयानिया है वो चल रहा है और जियो टीवी भी इसको मानने के ऊपर मजबूर है। तफसीलात आपके सामने रखते हैं। तफसीलात ये है कि एक जो है वो फ्रीक्वेंसी ऑफ इवेंट्स है, सेट ऑफ इवेंट्स है, वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। जरा इसके ऊपर गौर कीजिए कि पीडीएम बनती है, मज़ामत का ऐलान करती है इमरान खान के खिलाफ। शहबाज शरीफ अपनी दरख्वास्त जमानत खुद अपनी मर्जी से वापस लेकर अपनी मर्जी से अंदर चले जाते हैं। पीडीएम पूरा जोर लगाती है 7 माह के अंदर। पीडीएम मुकम्मल तौर पर नाकाम होती है इमरान खान को तोड़ने में, इमरान खान को घर भेजने में, इमरान खान से एनआरओ लेने में और बिल आखिर थक हार कर बैठ जाती है, बल्कि अपने जख्म चाटती है, टूट जाती है, नाकाम होती है। जिसके बाद शहबाज शरीफ शरीफाना सरमायाकारी के जरिए बाहर आ जाते हैं। मरियम का ट्विटर अकाउंट आहिस्ता आहिस्ता खामोश होना शुरू होता है। पहले हमजा शहबाज लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू के दौरान मुफाहमत की बात करते हैं कि पाकिस्तान के मसाइल ऐसे हैं कि तमाम सियासी जमातों को मिलजुल कर इनको हल करना होगा। इसी दौरान मीडिया के अंदर मौजूद जो शरीफाना सरमायाकारी है उसके ज़रिए टीवी प्रोग्राम्स कराए जाते हैं, उसके ज़रिए कॉलम लिखवाए जाते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो मुफाहमत के ज़रिए एक कौमी हुकूमत जो है वो बननी चाहिए और उस कौमी हुकूमत के अंदर सबका हिस्सा होना चाहिए। वो कौमी हुकूमत जो है वो इस्लाहात करे और उसके बाद फिर 2023 के जो इंतखाबात हैं वो कराए जाएँ। इस किस्म की थ्योरियाँ जो हैं वो पेश की जाती हैं। उसके साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता मामला आगे बढ़ता है। पीपल्स पार्टी पीडीएम से एक फासला इख्तियार करती है और फासले पे ऊपर जाकर खड़ी हो जाती है। इसी दौरान मरियम की बजाय हमजा और शहबाज शरीफ के बयानिए को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से सपोर्ट किया जाता है, बल्कि पंजाब में तब्दीली की बात की जाती है और कहा जाता है कि हमजा और शहबाज का हक है, लेकिन मरियम ऐसा नहीं करना चाहती, ये पीपल्स पार्टी की जानिब से कहा जाता है। इसी दौरान बिलावल भुट्टो जो है वो मरियम को सख्त तरीन जवाबात देते हैं बाज़ मामलात के ऊपर और इसी दौरान नोटिस जो है वो भिजवाया जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पीडीएम की जानिब से। वो नोटिस भरी महफिल के अंदर फाड़ दिया जाता है। गोया बिलावल भुट्टो जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी को भरी महफिल के अंदर थप्पड़ रसीद करते हैं और वो नोटिस फाड़ देते हैं। उसके बाद क्या होता है कि इसके बावजूद कि मरियम से जो है वो उनकी बहस चलती है, फासले पर चले जाते हैं, लेकिन शहबाज शरीफ जब इशैये पर बुलाते हैं तो बिलावल अगरचे खुद नहीं आते, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वफ्द भेज देते हैं। इसी दौरान चौधरी निसार एक्टिव होते हैं, वो हल्फ उठाते हैं, मीडिया से गुफ्तगू करते हैं और शहबाज शरीफ और इमरान खान को मुफाहमत का मशवरा देते हैं और फिर साथ में सरदार अयाज सादिक से मुलाकात करते हैं। सरदार अयाज सादिक जिन्होंने इमरान खान के साथ अपनी जवानी गुजारी, जो शहबाज शरीफ के ज़रिए मुस्लिम लीग नवाज का हिस्सा बने, उनसे एक ख़ास मुलाकात करते हैं और उस ख़ास मुलाकात के बाद भी उसका नतीजा भी यही सामने आता है कि मुल्क को मुफाहमत की ज़रूरत है। इसी दौरान हामिद मीर, तलत हुसैन, नजम सेठी और सोहेल वड़ाइच जैसे बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम सहाफ़ी नवाज शरीफ के मुकाबले में शहबाज शरीफ की ब्रांडिंग करते हैं। नवाज लीग की मज़ामत के बयानिए के मुकाबले में शहबाज शरीफ का जो मुफाहमत का बयानिया है उसको ज़्यादा ख़तरनाक करार दिया जाता है बाज़ कालमों की जानिब से और कहा जाता है कि शहबाज शरीफ जो है वो इमरान खान के लिए ज़्यादा ख़तरनाक हैं। एक तरीके के साथ ये थ्योरी जो है वो मीडिया के अंदर मैजिक बुलेट थ्योरी के तौर पे पेश की जाती है कि इतना ज़्यादा झूठ बोलो कि वो सच आपको महसूस होना शुरू हो जाए और इसी दौरान इस थ्योरी को दबाकर जो है वो बेचा जाता है, इस थ्योरी को दबाकर बेचा जाता है। इसी दौरान शहबाज शरीफ बीमारी के बहाने लंदन फरार होने की कोशिश करते हैं। मतम नज़र उनका यह होता है कि वो वहां पर पहुंचे और जैसा कि इनके फैमिली के कालम नगार भी जो उनकी फैमिली के करीब हैं वो भी ये बात कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ नवाज शरीफ से अकेले में मिलना चाहते हैं, उनसे अकेले में बात करना चाहते हैं और उनको मुफाहमत के बयानिए के ऊपर राजी करना चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ जो है वो उनके नंबर बनाने के लिए। हालांकि जो है वो नवाज शरीफ और मरियम नवाज
تھک ہار کر بیٹھ گئے ہیں، انہیں ان کی مزاحمت کے بیانیے کے باعث NRO نہیں مل سکا اور شہباز شریف کے مزاحمت کے بیانیے کے باعث بھی NRO نہیں ملنا، لیکن ان کی عزت قائم رکھنے کے لیے شہباز شریف یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ نواز شریف نہیں مان رہے، میں ان کو منانا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد وہ پھر ایئرپورٹ سے فرار ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن اور اسی دوران جو ہے وہ عمران خان چند اپنوں اور پرایوں کے مشوروں کے باوجود ان کو نظر انداز کر کے شہباز شریف کو پکڑ لیتے ہیں، اور جب وہ شہباز شریف کو پکڑ لیتے ہیں تو اس کے بعد شہباز شریف چپکے سے لاہور ہائی کورٹ سے اپنی درخواستیں بھی واپس لے لیتے ہیں۔ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر چلا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ میں ابھی معاملے کی ابتدائی سماعت ہی ہوتی ہے کہ شہباز شریف ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پینترا بدلتے ہیں۔ لوگ ان سے پوچھ سکتے ہیں لیکن پوچھتے نہیں کہ آپ تو اتنے بیمار ہیں، آپ کا تو علاج لندن سے ممکن ہے، لیکن اب آپ ادھر ادھر ہر جگہ پروگراموں میں بھی جا رہے ہیں، چھلانگیں بھی لگا رہے ہیں، کبھی شائعے بھی دے رہے ہیں، آپ کی بیماری کس سٹیج کے اوپر ہے، کوئی ان سے سوال نہیں کرتا۔ اسی دوران جاوید چودھری صاحب کی طرف سے ایک کالم سامنے آتا ہے جس میں وہ یہ بتاتے ہیں، ایک دفعہ پھر شہباز شریف کی برانڈنگ کرتے ہیں اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ شہباز شریف جو ہیں وہ پاکستان کے لیے بڑے اچھے ہیں مستقبل کے لیے، اور اس میں پھر وہ ایک تھیوری پیش کرتے ہیں کہ 2023 کے جو انتخابات ہیں جو ہے اس سے پہلے قومی حکومت جو ہے وہ بننی چاہیے، یا کم از کم اصلاحات کا ایک عمل جو ہے وہ شروع کیا جانا چاہیے، اور اصلاحات کے نتیجے میں جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں عمران خان کی حکومت، پنجاب میں مسلم لیگ نواز کی حکومت، اور سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت بننی چاہیے، جبکہ مرکز میں تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر مسائل حل کرنے چاہیے۔ پاکستان کے مسائل ایسے ہیں۔ یہ تھیوری اس لیے پیش کی جاتی ہے کہ اب ان تمام ملازم صحافیوں کو، بڑے اینکروں کو، ویلے کالم نگاروں کو اور ملازم دانشوروں کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ اب 2.5 برس گزرنے کے باوجود اب عمران خان جو ہے 2.5 برس گزرنے کے بعد اب عمران خان اور عثمان بزدار کی ڈیلیورنس کا وقت ہے، مشکل وقت، مشکل فیصلے کرنے کا وقت انہوں نے گزار دیا ہے۔ اب اگلا بجٹ آ رہا ہے، بجٹ سے پہلے نت نئی ملکی معیشت کے حوالے سے خوشخبریاں موصول ہو رہی ہیں، کبھی جو ہے وہ کارکے کے حوالے سے، کبھی ریکوڈک کے حوالے سے، کبھی اکنامک گروتھ کے حوالے سے، اور کبھی سٹاک ایکسچینج آئے روز نت نئے ریکارڈ قائم کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حکومت کی جانب سے صوبائی سطح پر اور وفاقی سطح پر سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھانے کے اعلانات بھی کیے جاتے ہیں۔ سرمایہ کار پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی ظاہر کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خبریں بھی آتی ہیں کہ پاکستان کا نام جو ہے وہ جلد فیٹف سے نکل جائے گا۔ اسی دوران شہباز شریف اسی پینترا بدلنے کے عمل کا حصہ بنتے ہوئے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ کامران خان کے پروگرام میں حاضر ہوتے ہیں، اور وہاں پر کامران خان کو انٹرویو دیتے ہوئے وہ کمال چالاکی کے ساتھ اپنے آپ کو جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کو اور پاکستان کا ارسطو بنا کر پیش کرتے ہیں۔ لیکن اسی دوران یہ خادم آپ کے سامنے ایک ویڈیو کے اندر یہ خبر بھی بریک کرتا ہے کہ نواز شریف نے زبیر عمر اور اسد عمر کے درمیان جو تعلق ہے، وہ دونوں بھائی ہیں، ان کے ایک فیملی فرینڈ کو یوز کرتے ہوئے عمران خان کے ساتھ رابطہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور منت ترلا شروع کر دیا گیا ہے کہ انہیں جو ہے وہ NRO دے دیا جائے۔ اسی دوران شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام کے اوپر احسن اقبال جو مسلم لیگ نواز کے اہم ترین رہنما ہیں وہ اپیئر ہوتے ہیں، ان سے سوالات کیے جاتے ہیں، وہ آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں، لیکن شاہ زیب خانزادہ بھی مجبوراً وہیں پر جیو ٹی وی کے اوپر یہ خبر دیتے ہیں، یہ انکشاف کرتے ہیں اور ذرائع کے ذریعے یہ کنفرم کرتے ہیں کہ مریم اور شہباز کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ شدید ہو گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اب مریم کے مزاحمت کے بیانیے کے بجائے شہباز کا مفاہمت کا بیانیہ چلے گا۔ اگرچہ میرا ذاتی نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ دونوں بھائی گزشتہ 25 برسوں سے اس قوم کو، اس کے اداروں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن بہرحال مریم نواز کا مزاحمت کا بیانیہ تو ہمیں وہ نظر آیا کیونکہ انہوں نے آر یا پار اور اس قسم کی چیزوں کی بات کی، لیکن وہ مکمل طور پر ناکام ہو گئیں۔ اب یہاں پر کچھ سوالات پیدا ہوتے ہیں، اور آپ میں سے زیادہ نہیں کچھ لوگ، مجھے پتا ہے کچھ لوگ یہاں پہ آ کے نواز لیگ کے کارکن بیچارے سادے انہیں کہنا چاہیے یا چلے انہیں نورے کہہ لیتے ہیں، وہ آ کر تھم نیل کے اوپر بھی اعتراض کریں گے، لیکن یہ میں سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں تمام دوستوں کے، کیا نون لیگ میں سے شین نہیں نکل آئی؟ کیا شہباز شریف نے کامران خان کے سامنے ان کو خان کہہ کر، سن لیجئے برام، کامران خان کے سامنے ان کو خان کہہ کر خان صاحب، اور جب مریم کے متعلق بات ہوئی تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مریم کے بھی گرومنگ کی ضرورت ہے، اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ PDM میں 10 جماعتوں کا اکٹھ ہے، کسی ایک جماعت کے کہنے کے اوپر دوسری جماعت کو نکالا نہیں جا سکتا، تو یہ کس نے نکالا؟ مریم اور شاید خاقان عباسی کا یہ بیانیہ تھا، کس نے یہ بیانات دیے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ کیوں انہوں نے کہا کہ مریم کی گرومنگ کی ضرورت ہے؟ کیا انہوں نے مریم کے چہرے کے اوپر، مریم کے منہ کے اوپر، مریم کے بیانیے کے اوپر کامران خان کے پروگرام کے اندر بیٹھ کر تھپڑ نہیں رسید کر دیا؟ اور کیا نوروں کا فیورٹ ٹی وی چینل جیو جو ہے وہ بھی اس کو نہیں مان گیا؟ تو کیا بیانیہ مریم کا نہیں شہباز کا چل رہا ہے؟ تو پھر کیا آپ بھی اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہے کہ واقعہ ہی مریم کو شہباز شریف کی جانب سے تھپڑ پڑ گیا ہے؟
نون میں سے شین نکل آئی ہے اور یہ بات جیو ٹی وی بھی مان گیا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔